बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फ़ैज़ान रमज़ान और मैं आपका मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद अरसलान फ़ारूक। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो है रोज़ा के मुआशरती असरात। रोज़ा हमारे ज़िंदगियों में क्या असरात मुरतब करता है और इनफरादी सतह पर क्या असरात हैं, इज्तमाई सतह पर उसके क्या असरात हैं, मुस्लिम मुआशरों के अंदर क्या तब्दीली आती है जब जब माह रमज़ान आता है, उसकी कुछ डिटेल्स हैं वो मैं आज अपने प्रोग्राम के अंदर आपके साथ शेयर करूँगा। किस तरह से स्ट्रेस मैनेजमेंट के अंदर ये काम देता है, किस तरह से खुदकुशियों की रेशो जो है वो कम हो जाती है, किस तरह से मुआशरा डिसिप्लिन के अंदर आ जाता है, ये आज के प्रोग्राम के अंदर हम डिस्कस करेंगे। और फिर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ इस प्रोग्राम का जो हिस्सा होगी वो ये कि मुसलमान जब रोज़ा रखता है तो अल्लाह का मकसूद है कि ये परहेजगार बन जाए, मुत्तकी बन जाए। और जब ये इनफरादी तौर पर ये आमाल करता है, रोज़ा रखता है, रमज़ान को सही मानों में गुजारता है जैसे अल्लाह का हुक्म है, तो क्या उसके असरात जो हैं मुस्लिम मुआशरे में बसने वाले मुसलमान जो रोज़े को सही गुजारते हैं उसके असरात आलमी सतह के ऊपर भी पड़ते हैं, वो क्या असरात हैं उसके ऊपर भी आज हम अपने प्रोग्राम के अंदर डिस्कस करेंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ानुल मुबारक के अंदर जो कसरत अमाल किए हैं और उन कसरत अमाल का मकसूद सिर्फ ये है कि इंसान दुरुस्त समत की जानिब चल पड़े। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर दुरुस्त समत की जानिब इस इंसान को लाना चाहते हैं तो उससे मकसूद इनफरादी और इज्तमाई दोनों माशरों की बेहतरी की जानिब जो है वो गामज़िन होना है। मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। मैं बहुत मशकूर हूँ, मेरे साथ मौजूद हैं अलामा लाल मेहदी साहब। अलामा साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने प्रोग्राम के अंदर वक्त दिया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर मोहम्मद इकबाल चिश्ती साहब। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं पीर वकास मुनव्वर मुजद्दिदी साहब, मजहबी स्कॉलर हैं। पीर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम में शिरकत की। मैं लाल मेहदी साहब आपके पास जाना चाहूँगा और रोज़ा के माशरती असरात के ऊपर बात करेंगे। रोज़ा के इज्तमाई असरात भी हैं, रोज़ा के इनफरादी असरात भी हैं। तो मैं चाहूँगा कि जो रोज़ा के इनफरादी असरात हैं, इंसान की इनफरादी ज़िंदगी के ऊपर जो उसके असरात मुरतब होते हैं, पहले उनके ऊपर आप रोशनी डालिएगा प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले मशकूर हूँ आपका कि मैं मुबारक सयाम में इस अहम तरीन मौजू के हवाले से अपने गुफ्तगू की आदत नसीब की। मैं आगाज़ इस तरह करूँगा। एक हदीस नबी ख़ातम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ये मुतवज्जे करती है, जिसमें आपने इरशाद फरमाया कि कामयाब है वो शख्स जो ये जानता है कि वो कहाँ से आया, कहाँ पे है और उसे कहाँ वापस जाना है। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि जब ये तीन सवाल ज़हन इंसानी पे दस्तक दें तो इंसान फिक्री और नज़रियाती तौर पर ईमान की जानिब मुतवज्जे होता है। तो मैं समझता हूँ कि इनफरादी तौर पे माह मुबारक रमज़ान का सबसे पहला फ़ायदा इनफरादी तौर पे जो है वो एक गाफिल इंसान को, वो एक खाबीदा इंसान को इस जानिब मुतवज्जे करता है कि है गाफिल इंसान, वो अल्लाह की तरफ से आया है, ये हयात के मुस्तार भी तुझे उसी अल्लाह ने दी है और आखिरकार ज़िंदगी को गुजार कर तूने अपने रब की तरफ लौटना है। माह मुबारक के सयाम का एक कमाल ये है, अगरचे इनफरादी वाले से आपने सवाल किया, लेकिन उसका इज्तिमाई एक कमाल ऐसा है कि ये महीना पूरे इस्लामी माशरे को, ज़ाहिर रोज़ा एक इस्लामी माशरे में राइज एक इबादत है, तो माह मुबारक रमज़ान उस अपनी आमद के साथ ही उस माशरे को, किसी भी इस्लामी मुल्क के उस माशरे को इलाही माहौल में ढलने का एक मौका अता करता है। वाह वाह वाह, बिल्कुल ये उसका, और उसमें एक फ़र्द जो क्योंकि अफराद से ही माशरा बनता है ना सर, तो अफराद इन फर्द यानी एक शख्स जो है वो अगर रोज़ा रखता है तो उसकी इनफरादी हैसियत में तब्दीली आएगी तो वो इज्तमाई हैसियत की तरफ मुंतकिल होगी। अगर वो फ़र्द अपनी ज़ात में तब्दीली नहीं लेके आएगा तो यकीनी तौर पर फिर अफराद जो मिलकर, कई अफराद मिलकर जो एक माशरे को तश्कील देते हैं वो फिर तब्दीली नहीं ला सकेंगे। जी, क्योंकि इंसान को मानवी कामयाबी के लिए सबसे ज़्यादा जिस चीज़ की ज़रूरत है वो अपने रब से राबिता है। इर्तिबात इलाही इंसानी ज़िंदगी में सबसे अहम है और मैं समझता हूँ कि किसी इंसान के लिए सबसे आसान तरीन जो मौका मुयसर होता है इस माह मुबारक के
رمضان میں ہے، جس میں انسان بڑا آسانی کے ساتھ اپنے رب سے مربوط ہو سکتا ہے، اپنے رب سے رابطہ استوار کر سکتا ہے۔ اور کیونکہ قرآن مجید میں واضح فرضیت ماہ سیام کا جب ذکر ہوا تو اس کا مقصد یہ بتایا گیا کہ یہ روزے اس لیے دیگر امتوں کے بعد تم پر اس لیے فرض کیے گئے ہیں شاید تم متقی بن سکو۔ تو یہ ایک ایسا جوہر ہے جو اگر ایک فرد میں اگر وہ آ جائے، یہ جوہر تقویٰ، اور میں بتاؤں کہ علماء کلام نے جو جوہر تقویٰ کی جو تعریف کی ہے وہ یہ اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈر جانا، یہ تقویٰ نہیں ہے۔ تقویٰ یہ ہے کہ انسان کے اندر ایک ایسی صلاحیت پیدا ہو جائے، انسان کے اندر ایک ایسی طاقت پیدا ہو جائے اپنے رب سے ارتباط کی وجہ سے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کرنے سے ڈر جائے اور اللہ کی اطاعت کرنے میں اپنے آپ کو سابقون بالخیرات میں داخل کر دے۔ اور ماہ مبارک رمضان ایک فرد کے لیے یہ سب سے بہترین موقع عطا کرتا ہے کہ وہ سابقون بالخیرات ہو، یعنی وہ شخص جو نیکیوں کی طرف بڑھ بڑھ کے آگے بڑھتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، میں آگے بڑھنا چاہوں گا اور ڈاکٹر اقبال چشتی صاحب آپ کے پاس جانا چاہوں گا کہ ماہ رمضان جو ہے وہ اس کے اگر اجتماعی طور پر اثرات کی بات کی جائے، ایک معاشرے کو بہتر کرنے میں رمضان کیا کردار ادا کرتا ہے؟ ماہ رمضان پہلے ہم بات کر رہے ہیں روزہ کیا کردار ادا کرتا ہے، ماہ رمضان تو معاشرے کی اخلاقی، قانونی، تہذیبی اور اجتماعی اصطلاح میں سمجھتا ہوں کہ رمضان کا ایک کردار ہے، وہ کیا کردار ہے؟ کائنڈلی اس کے اوپر روشنی ڈالیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا اور سچ ٹی وی کا۔ آپ کے پرٹیننٹ کویسچن کو میں ایڈریس کرنے سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ماہ رمضان اپنی برکات، اپنے ثمرات، اپنی عظمتوں، اپنی رفعتوں کے باعث تمام دیگر مہینوں سے ایک منفرد اور متمیز مقام رکھتا ہے۔ یہ وہی ماہ مقدس ہے جس میں قرآن نازل ہوا، یہ وہی مقدس ماہ ہے جس میں جہنم کے دروازے جو ہے وہ بند کر دیے جاتے ہیں اور جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اب آتے ہیں جی آپ کے سوال کی طرف۔ ایک لمبی حدیث ہے جی پلیز۔ نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل آپ کے اس سوال ہی کے تناظر میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث میں بطور جواب پیش کر رہا ہوں کہ اجتماعی طور پر رمضان کریم کے اجتماعی طور پر یا انفرادی طور پر ایک سوسائٹی کے اوپر کیسے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ حضور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ من ادا فیہ فریضتاً کان کمن ادا فیہ سبعین فریضتاً۔ یہ وہ ماہ مقدس ہے جس میں ایک فرض کا ثواب 70 فرائض تک پہنچ جاتا ہے۔ اور پھر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ ھذا شہر الصبر، یہ صبر و تحمل کا مہینہ ہے۔ پھر فرمایا کہ ھذا شہر المواسات، یہ غمخواری کا مہینہ ہے، لوگوں کے ساتھ ان کا درد بانٹنے کا مہینہ ہے، یہ لوگوں کا خیال کرنے کا مہینہ ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ماہ مقدس میں خیرات جو ہے، چیریٹی جو ہے، اس کو پرزور طریقے کے ساتھ کرنا چاہیے۔ لوگوں کا جو ہے نا وہ خیال حد سے زیادہ جیسے دیگر ہم رکھتے ہیں، ایک بندہ پہلے رکھ رہا ہوتا ہے تو اس کا رکھنا چاہیے۔ حدیث نبوی ایک اور یہاں پہ کوٹ کرنا چاہوں گا کہ اذا دخل رمضان، حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب رمضان کریم آ جاتا نا تو تغیر لونہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک رنگ جو تھا وہ تبدیل ہو جاتا، وَقَصُرَتْ صَلَاتُهُ، اور آپ کی جو نمازیں تھیں وہ زیادہ ہو جاتی، وَابْتَهَلَّ فِي الدُّعَاءِ، اور آپ اللہ سے بڑا گڑ گڑا کر جو ہے نا وہ دعا کرتے تھے، وَأَشْفَقَ مِنْهُ، اور اللہ سے زیادہ خوف، ویسے تو حضور علیہ السلام خوف اللہ سے کرتے ہی کرتے تھے ہر ٹائم، لیکن اس ماہ مقدس کی آمد کے باعث ہمیں معمولات نبوی سے پتہ یہ چلتا ہے کہ زیادہ نمازیں ہو جانی چاہیے، تلاوت قرآن کی کثرت ہو جانی چاہیے، اور غرباء کے ساتھ زیادہ ان کے ساتھ جو ہے نا وہ ان کی جو ہے نا وہ ان کے ساتھ جو ہے نا وہ تعاون ہو جانا چاہیے۔ پھر یہاں پہ ایک اور حدیث ایڈ کرنا چاہوں گا کہ نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے جب رمضان کریم آتا تو کانا اجود بالخیر من الریح المرسلۃ، کہ جو تیز جو چلنے والی جو ہے جو ہوا ہے
اس سے بھی زیادہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام خیرات و صدقات میں زیادہ بڑھ جاتے تھے. سبحان اللہ. یعنی کہ معمولات نبوی آپ دیکھیں وہ بدل جاتے تھے اور وہ اس میں اضافہ ہو جاتا تھا. ہاں جی، کہ یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ذات مقدسہ ہے، جو آپ کی مبارک ذات ہے، وہ انسانی اور معاشرتی اور مذہبی طور پر ہمیں جو ہے نا اگر اپنے جو ہے نا معاملات کو درست کرنا ہے تو ہمارے لیے فقط قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین جو ہیں وہ ہمیں جو ہے ان سے استفادہ کرنے کے لیے وہ ہمیں کافی ہیں کہ قرآن کیا کہتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کیا کہتے ہیں. فرمان کیا کہتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے. میں آگے بڑھنا چاہوں گا اور پیر وقاص منور صاحب کے پاس جاؤں گا. پیر صاحب، روزہ رکھنے کا قطعاً مقصد بھوکا اور پیاسا رہنا تو نہیں ہے، بلکہ ایسے اعلیٰ اوصاف اپنے اندر پیدا کرنا مقصود ہے جو اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ میرے بندے کے اندر یہ اعلیٰ اوصاف پیدا ہو جائیں. کچھ کے اوپر ڈاکٹر اقبال چشتی صاحب نے بھی روشنی ڈالی ہے کہ جس سے نہ صرف انسان انفرادی طور پر جو ہے وہ تبدیل ہو جائے اور وہ اس کو پورے سال کے اوپر اپلائی کرے، بلکہ اجتماعی طور پر بھی اس کے اثرات مرتب ہوں. تو بھوکا پیاسا رہنا تو اللہ رب العزت انسان کو ظاہر ہے بھوک اور پیاس سے کوئی اللہ کو سروکار نہیں ہے انسان کی، تو مقصود ہے ہمارے اندر اعلیٰ اوصاف کا پیدا کیا جانا. تو وہ اعلیٰ اوصاف کیا ہیں، ان کے اوپر میں چاہوں گا روشنی ڈالیں جو معاشرے کی تبدیلی کا سبب بنتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن کریم میں خالق فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. پروردگار عالم ڈیمانڈ یہ کرتا ہے کہ تم سے روزہ تقوی کی طرف لے کے چلتا ہے. اصل میں کچھ الفاظ کا جو ترجمہ ہے وہ کرنا جو ہے وہ سمجھتا ہوں کہ وہ شاید مناسب نہیں. جیسے قرآن کریم میں اللہ نے کہا واقیموا الصلاۃ، تو اس کا ترجمہ کر دیا لوگوں نے نماز، تاکہ اس طرح دنیا کائنات میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے زکوٰۃ کا، وہ فارسی میں بھی زکوٰۃ ہے، عربی میں بھی زکوٰۃ ہے، اردو میں بھی زکوٰۃ ہے. اسی طرح روزہ جو ہے اس کا لفظی اور ترجمہ اگر آپ اس کو دیکھیں تو روزہ فارسی میں کا لفظ ہے، صوم جو ہے وہ عربی کا ہے. صوم کا معنی ہے رک جانا، ٹھہر جانا، باز آ جانا. مطلب آگے پانی پڑا ہے، پانی حلال ہے، اب آپ کہتے ہیں یار پانی پی لو، وہ کہتا ہے میرا روزہ ہے، میں صوم سے ہوں. واہ واہ واہ. اس کی بیوی حلال ہے، اس پہ منکوہ ہے، نکاح میں ہے، اس کے قریب نہیں جا سکتا، کہا میں روزے میں ہوں. اب صوم کا معنی تھا، اس کا ترجمہ نہیں کرنا چاہیے تھا. روزہ کیا ہے کہ مطلب کہ عربی فارسی میں کسی پوچھا آج کی تجھے روزی ملی ہے، تو وہ کہتا نہیں جی آج میں روزے سے ہوں، آج دیاری نہیں لگی. روزہ روزی سے تھا. اس کو اگر تھوڑا سا ایکسپلین کر دیا جائے تو اصل میں ہماری جو ڈکشنری تھی وہ یہ تھا کہ ہم نے روزہ رکھ کے ٹک ٹاک استعمال کر لیا، فیس بک استعمال کر لیا، ٹویٹر استعمال کر لیا. روزہ نبی پاک نے فرمایا بعض قیامت والے دن روزے دار ایسے ہوں گے جنہیں بھوک اور پیاس کے سوا کوئی اجر نہیں ملے گا. اللہ کے نبی وہ کون سے لوگ ہوں گے؟ فرمایا جن بندوں نے، یہ قریش کا واقعہ ہے کہ دو خواتین وہ آئیں اللہ کے نبی ہم سے روزہ برداشت نہیں ہو رہا، ہمیں حکم دیا جائے کہ ہم توڑ دیں. تو آقا کریم نے فرمایا ان دونوں کو لے آیا جائے. لایا گیا تو آقا نے فرمایا ایک پیالہ دیا، اس میں کیا کریں؟ الٹی کریں. اب انہوں نے کیا کی تو اس کے اندر خون اور لوتھرے اس کے اندر. اب وہ خواتین جب دیکھتی ہیں وہ کہتی ہیں ہم نے تو سحری میں یہ خون کھایا ہی نہیں، یہ لوتھرے کدھر سے آئے؟ تو آقا نے کہا تم دونوں روزہ رکھ کے کیا کر رہی تھی؟ وہ کہہ رہی تھی اللہ کے نبی ہم اپنے قبیلے کی خواتین کی غیبتیں کر رہی تھی. تو آقا نے کہا جو غیبت کرتا ہے وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھاتا ہے. تو جب تم نے غیبتیں کی تو تم نے روزے کو نقصان دیا. اب اسلام چونکہ ڈیمانڈ یہ کرتا تھا تم نے رکنا ہے، ٹھہرنا ہے. کیسے ٹھہرنا ہے؟ کہ تمہارے سامنے چیز حلال ہے، تم نے اس کو اپنے اوپر حرام جاننا ہے. اب وضو کے لیے گرمی کی شدت ہے، منہ میں پانی ہے، حلق خشک ہے، غرارہ کرتا ہے، اب دل میں خیال آتا ہے تھوڑا سا اندر لے جا، کون دیکھ رہا ہے؟ اندر سے آواز آتی ہے کوئی نہیں دیکھتا، وہ دیکھتا ہے جس نے کہا تھا صوم لی وانا اجزا بہ، کہ روزہ میرے لیے ہے اس کی جزا میں خود ہوں. پروردگار عالم فرمایا نماز پڑھے گا تو میں جنت دے دوں گا، زکوٰۃ دے گا میں جنت دے دوں گا، حج کرے گا میں جنت دے دوں گا، عمرہ کرے گا میں جنت دے دوں گا، مسجد بنوائے گا میں جنت دے دوں گا، مدارس بنوائے گا میں جنت دے دوں گا، یتیموں کی کفالت کرے گا میں جنت دے دوں گا، والدین سے پیار کرے گا میں جنت دے دوں گا، دنیا کی سخاوت کرے گا میں جنت دے دوں گا، قرآن کی تلاوت کرے گا میں جنت دے دوں گا، حرام حلال کی تمیز کرے گا میں جنت دے دوں گا، رزق حلال کھائے گا میں جنت دے دوں گا، اولاد کی تربیت کرے گا میں جنت دے دوں گا. مگر جب روزہ رکھے گا میں اپنا دیدار دے دوں گا.
सुभान अल्लाह, मैं खुद इसके रोजा मेरे लिए है और मैं इसकी जज़ा दूंगा। अब यहाँ पे जो समझना था, जो इसमें अहम पहलू है, और मैं समझता हूँ अगर ये समझ आ गया तो हमें रोजा समझ आएगा रोजा में डिमांड क्या करता है। मालिक ये तुझे जो भूखा प्यासा रखा है इसमें तुझे मजा आता है? कहा नहीं, मैं तुझे एहसास दिलाना चाहता हूँ, कभी अपने कुर्ब में देख, गुरबा और मसाकीन को देख, गरीबों को देख, जिनके दस्तरखान पे खाना नहीं है, वो बिलखते हैं, रात को माँ तड़पती है, क्यों परवरदिगार आलम क्यों? फरमाएगी मैं तुझे एहसास दिलाता हूँ, तेरे अंदर से वो ज़मीर को जगा रहा हूँ कि तुझे पता चले कि जब बंदा भूख में होता है, प्यास में होता है, तो उसे कुछ नज़र नहीं आता। अब तूने सब कुछ छोड़ा मेरे लिए, अब मैं अपने फरिश्तों से कहता हूँ परवरदिगार आलम अफ्तार का वक्त है, नेमतें सारी सामने पड़ी हुई हैं, बंदे का हाथ उसके करीब नहीं जाता। मालिक कहता फरिश्तों इसके मैदे से जो बदबू आ रही है ना, वो मुझे कस्तूरी और अंबर से ज्यादा महबूब है। मालिक वो क्यों है? फरमाया इसलिए कि वो दुनिया कायनात को तो बदबू लगती है, मैदे की हमक है, सारे दिन की भूख प्यास है, लेकिन ये जो बंदा है ना, इसके और मेरे दरमियान के पर्दे जरा हटा दो ना, ये जो कहता जाए मैं मानता जाऊंगा, जो ये करता जाए मैं सुनता जाऊंगा, ये इल्तिजाएं करे, ये दुआएं करे। बहुत खूब। रोजे का असल मेन मकसद सौम का है ठहरना, रुक जाना, बर्दाश्त पैदा करना और अपने अंदर उन औसाफ को पैदा करना जिनका तकवा वजह से डिमांड करता है, जिनका तकवा जिससे पैदा होगा और माशरा जो है वो बेहतरी की तरफ चला जाएगा। एक ब्रेक जब लेनी है मुझे, मैं ब्रेक से वापस आता हूँ। तो नाज़रीन हम आज बात कर रहे हैं रोज़ा के इंसानी माशरे पर असरात क्या हैं, इस मौजू के ऊपर हमारे साथ रहिएगा जी। वेलकम बैक नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं रोज़ा के माशरती असरात के ऊपर और हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं। मैं अलामा साहब आपके पास जाना चाहूँगा। जब हम रोज़ा के असरात की बात करते हैं तो सबसे पहले वो इनफरादी तौर पर आपके ऊपर भी एक बहुत बड़ा असर मुरतब करता है। आपने ब्रेक पे जाने से पहले भी इस नुक्ते के ऊपर रोशनी डाली थी और फिर इज्तिमाई असरात के ऊपर भी हमने बात की, लेकिन इस एक असर के ऊपर मैं चाहूँगा कि हम बात भी करें, वो ये है कि रोज़ा हमें बेशुमार बुराइयों से रोकता है। रोज़ा जिन बुराइयों से रोकता है और वो माशरे के लिए बेहतर है, उनमें एक बीमारी जो है वो नशे की बीमारी भी है। कि हम अगर तहकीक से ये साबित हुआ है, मैं अपनी तरफ से बात नहीं कर रहा, तहकीक से ये साबित हुआ है कि जब मुस्लिम माशरे के अंदर रमज़ान का महीना आता है तो रमज़ान के महीने के अंदर नशे की तखफीफ होती है, नशा लोग कम करते हैं। तो इसी तरह से गुस्से के ऊपर कंट्रोल करने में रोज़ा मदद फराहम करता है। तो ये जो रोज़े के असरात हैं, मैं चाहूँगा लामा साहब कि आप इनको जो है वो आगे बढ़ाएं और इसके ऊपर बात करें। जी जी बिस्मिल्लाह। यकीनन माह मुबारक रमज़ान जो इसका पूरा एक इबादती एक हाला है जी, एक दायरा है और उसमें बुनियादी अहमियत इसी रोज़े को हासिल है। जैसे कि मैंने पहले अपनी गुफ्तगू में भी ये कहा, इंसान राबिता रब से जोड़ देता है ये रोज़ा, साइम अपने रब से जुड़ जाता है सियाम के तवसल से। और यकीनन बहुत सारी इंसान के अंदर जो खामियां होती हैं वो इसलिए दूर होती हैं कि एक माहौल बनता है। मैं अक्सर कहा करता हूँ अपनी दीगर गुफ्तगू में भी, ये बरकत है माह सियाम की कि आज हर घर शब जिंदादार बना हुआ है। हर नौजवान अपने रब की जानिब मुतवज्जे होने के लिए कम से कम सहरी के वक्त उठता है, नमाजें भी पंजगाना अदा करता है। तो ये एक ऐसा इंसान को ये तशवीक का एक पहलू दे देता है और वो बुराइयां जो एक किसी फ़र्द के साथ हैं या उस मुआशरे में राइज हैं, वो बुराइयां किसी हद तक घटना शुरू हो जाती हैं। मैं आपको बताता हूँ जी, माहिरीन नफ्सियात ने मुताला किया है कि रमज़ान के महीने में मुस्लिम माशरों के अंदर जराइम की शरह में कमी आ जाती है। अच्छा जी, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, जिन जराइम के अंदर कमी आती है उनमें खुदकुशी, रमज़ान के महीने में खुदकुशी की शरह में 30 से 40% कमी आ जाती है। डिप्रेशन के अंदर कमी आ जाती है रमज़ान के महीने के अंदर। जी जी बिल्कुल। ये देखिए ऐसा माहौल जिसमें इंसान अपने ज़हन में पाकीज़गी के उन असरात को जब कबूल करता है जो माह मुबारक रमज़ान की आमद के साथ ही होते हैं, तो उसमें डिप्रेशन हो, उसको नशे की लत हो, उसको दीगर जराइम की उसको आदत हो, तो अपने रब एहसास एक ही है कि वो मेरा रब है, मैं उसका बंदा हूँ,
میں نے جی بھر کے اس سے پہلے گناہ کیے ہیں، لیکن دیکھیں سب سے بڑا ایک اعلان یہ گناہ گار کو رب ذوالجلال کی طرف متوجہ کرتا ہے، وہ اللہ جو سال کے 365 دن میں رزق وہی دیتا ہے، حیات کا سارے اسباب وہ پیدا کرتا ہے، لیکن اس ماہ مبارک رمضان کی یہ برکت ہے کہ اللہ اپنے بندے سے یہ کہہ رہا ہے کہ اس مہینے میں جب تو دسترخوان پہ بیٹھے گا تو میرا مہمان ہے، میں تیرا میزبان ہوں۔ تو یہ جب احساس ایک گناہ گار شخص میں بھی پیدا ہوتا ہے، اگر وہ کسی جرم کا عادی ہے تو اپنے رب سے روزے کی حالت میں ہے، تو وہ یہ سوچے گا کہ جس رب کے حکم سے میں فریج سے اٹھا کے فروٹ نہیں کھا رہا، جس رب کے حکم کی بنا پہ روزہ رکھ کے میں کوئی اور غلط کام نہیں کر رہا، میں کسی مومن کے گھر پہ ڈاکہ زنی کیوں کروں، میں کسی کے حق کو کیوں ماروں، میں کسی کی غیبت حتیٰ کیوں کروں، میں کسی کی چغل خوری کیوں کروں۔ یہ وہ نقائص ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ماہ سیام کی یہ برکت ہے، اس مہینے کو نکال دیں حیات مسلم میں سے تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید فلاح انسانیت کا، اصلاح انسانیت کا دروازہ بند ہو جائے۔ اگر یہ میں کہوں کہ اسلامی تربیت و اصلاح کے صدر دروازے کا نام ہے روزہ، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ درست ہوگا کہ جو اس دروازے سے گزرتا ہے، چور گزر رہا ہے تو وہ چوری سے تائب ہو رہا ہے، ایک معصیت کار گزر رہا ہے کہ جس کی عادت ہے اللہ کی حدود کو توڑنا، جب اس دروازے سے گزرتا ہے تو وہ ایک مومن تائب بن جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جو انسان کو اپنے رب کے سے مربوط ہونے کے صلے میں انسان کو ملتی ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، میں آگے بڑھنا چاہوں گا اور ڈاکٹر اقبال چشتی صاحب کے پاس جاؤں گا۔ ڈاکٹر صاحب، میں پڑھ رہا تھا کہ جب رمضان آتا ہے تو اس کا ایک پازیٹیو امپیکٹ جب آتا ہے تو وہ یہ ہوتا ہے کہ انسانی معاشرہ ڈسپلن کے اندر آ جاتا ہے، نظم و ضبط جو ہے وہ قائم ہو جاتا ہے، اور اس نظم و ضبط کو قائم کرنا یعنی یہ اللہ کو پسند ہے، تبھی رمضان دیا، تبھی چاہا اللہ نے کہ میرے بندے جو ہیں وہ اس نظم کے مطابق چلیں، اور اس ڈسپلن کو اللہ نے پسند کیا تو ضرورت اس بات کی ہے، آپ بھی اس کے اوپر روشنی ڈال کے اس بات کو آگے بڑھائیں کہ یہ جو نظم اللہ رب العزت اپنے بندے کے اندر منتقل کروانا چاہ رہے ہیں رمضان کی برکت سے، وہ پورے معاشرے کی اصلاح کا ذریعہ بن جائے۔ میں چاہوں گا کہ اس کے اوپر آپ گفتگو کو آگے بڑھائیں کہ یہ پورے سال تک کے لیے کیسے اس کو اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ بڑا اچھا، اور اپنی زندگیوں کے اوپر اس سوال کا اور اس کے جوابات کا جو ہے نا انتباہ کرنے کی ہمیں ضرورت ہے۔ وہ یہ ہے کہ دیکھیں، میرے دائیں بائیں علماء کرام اور آپ نے بھی کئی چیزوں کے اوپر مجھ سے پہلے روشنی ڈالی۔ روزے میں بیسیکلی انسان کی کوتاہیاں، نقائص، برائیاں، ان سب سے بچتا ہے۔ مثال کے طور پر ہم گالی ٹوٹلی ہم اوائڈ کرتے ہیں، بلکہ حدیث میں یہ بھی آیا ہے اگر کوئی بندہ کسی کے ساتھ لڑے، اس کو کوئی فَإِن صَابَهُ أَحَدٌ، تو کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں، اس کو کوئی گالی دینا تو کہے کہ جناب تہاڈی مہربانی میں روزے سے ہوں۔ کتنا ایک زبان نبوی نے ایک بڑا ایک ایتھیکل ایک پوائنٹ دیا ہے۔ اور صرف یہ اس لیے نہیں ہے کہ آپ نے یہ رمضان میں کرنا ہے، آپ کو غیر رمضان میں بھی کوئی آئے اور کہے تو آپ نے یہی بات کرنی ہے۔ اچھا، پھر جناب آپ کسی کو دست و گریبان نہیں ہوں گے۔ ظاہر ہے ایک بندہ بالکل اس کو کچھ کہے گا ہی نہیں، دوسرا چاہے جتنا آسمان پہ بھی اڑ رہا ہو اس کو غصہ ہو، جب آپ دوسرے طرف سے آپ ایتھیکل آپ معاملہ پیش کریں گے تو میرا خیال ہے وہ بندہ بھی نرم ہو جائے گا۔ اور جیسے اسی لیے تو کہا جاتا ہے کہ روزہ اخلاقی طہارت کا باعث بنتا ہے۔ جی بالکل، تزکیہ نفس ہے نا، تو تزکیہ نفس کے اندر آپ زبان سے بری بات نہ نکالیں، آنکھ سے حیا جو ہے نا وہ آپ اس کو بے حیا نہ کریں، آپ غیبت نہ کریں، نہ سنیں، ٹھیک ہے، ملاوٹ نہ کریں، ہیرا پھیری نہ کریں، جھوٹ نہ بولیں، مطلب یہ ساری چیزوں کا نام تزکیہ نفس ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اس میں آتی ہیں۔ اب یہ میں عرض کر رہا تھا، گالی دینا، چغلی کرنا، غیبت کرنا، جھوٹ بولنا، ہیرا پھیری کرنا، ٹھیک ہے، چیٹنگ کرنا، یہ سارے وہ نقائص ہیں جو ایک انسانی پرسنالٹی کو ڈیمیج کرتے ہیں۔ اور روزہ جب انسان رکھتا ہے تو یہ ساری چیزیں انسان چھوڑ کے انسان کے اندر وہ ملاکوتی صفات پیدا ہو جاتی ہیں جو اللہ اور بندے کے درمیان
سارے پردے ہٹا دیتی ہیں اور بندہ انسان کے خالق کائنات کے ساتھ بالکل متصل اور مربوط ہو جاتا ہے۔ بیسیکلی یہ روزے کا مقصد ہے۔ اچھا، بندہ کوئی بھی کوئی دعا کرے گا کسی کے لیے، وہ اللہ فوری قبول کر لے گا۔ یعنی یوں کہیں کہ اس کے ملٹیپل اس کے افیکٹس ہیں، اس کے اثرات ہیں، ملٹیپل اثرات ہیں۔ ایک ہے آپ کو بھی اللہ آپ کی تربیت کر رہے ہیں، آپ کو اللہ ایسا بنانا چاہتے ہیں کہ اللہ کو پسند آ جائیں آپ، بالکل ٹھیک ہے۔ آپ کو اللہ ایسا بنانا چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر دوسرے کا احساس پیدا ہو جائے، بالکل ٹھیک ہے، دوسرے کے غم میں برابر کے شریک ہونے والے آپ بن جائیں۔ آپ کو پتہ ہو کہ بھوکے کو کس طرح سے بھوک لگتی ہے، آپ خود بھوکے رہیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا۔ میں نے اپنی پہلی ٹرم میں بھی یہ کہا تھا کہ شہر المواسات، یہ غمخواری کا مہینہ ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ اچھا، اب غمخواری کس طریقے سے ہے؟ آپ بھئی اپنے ادھر ادھر دیکھیں، لک آفٹر کریں جناب۔ منبات شبعان وجارہ جائعن، حضور نے فرمایا ہے کہ لیسا ما آمن ابی منبات شبعان وجارہ جائعن۔ ارسلان صاحب، اتنے کمال کی حدیث ہے، ویسے تو ہر حدیث ہی کمال کی ہے، لیکن اسی پرسپیکٹیو میں انسانی تہذیب و تمدن کو جو ہے نا وہ ایک دائرہ کار میں لانے کے لیے حضور نے فرمایا وہ بندہ مجھ پر ایمان ہی نہ لایا جس کا پڑوسی بھوکا سو گیا ہے اور وہ جناب پیٹ فل کر کے جناب وہ سو گیا ہے۔ یعنی اتنا جو ہے حضور علیہ السلام نے انسانیت اور اقدار کو جو ہے نا وہ ترجیح دی ہے۔ پھر اس مہینے کے بارے میں فرمایا گیا ہے، ہمارے گھروں میں بھی آپ نے ملازم رکھے ہوتے ہیں، دفتر میں بھی ہم نے دفاتر میں بھی ملازم رکھے ہیں، تو اس کے بارے سے بھی میں یہاں پہ بتانا چاہوں گا۔ حضور نے فرمایا وَمَنْ خَفَّفَ عَنْ مَمْلُوكِهِ، جس نے اپنے سبارڈینیٹ سے ارسلان صاحب کام کی تخفیف کر دی، غفر اللہ لہو وآتقہ، اس کو اللہ بخش دیتا ہے اور اس کو جہنم سے آزاد کر دیتا ہے۔ دیکھیں کتنی بشارت حضور علیہ السلام نے دی ہے کہ آپ کے جو ملازمین ہیں یہ نہیں کہ آپ ان کے اوپر برڈن زیادہ کر دیں، نہ، رمضان کریم کے اندر حضور نے فرمایا تخفیف ہو جائے ان سے، کام کی استخفاف ہو جائے اور ان سے جناب ان کی دل آزاری نہ ہو۔ اچھا، یہ ساری جو پریکٹس ہے یہ اللہ اور اس کا رسول یہ چاہتے ہیں کہ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ ایک رمضان میں ہم جو ہے نا وہ جو نا 2 نمبری بھی چھوڑی، غیبت بھی چھوڑی اور جناب چیٹنگ بھی چھوڑی، ساری برائیاں ہم نے چھوڑی۔ بیسیکلی اللہ اور اس کے رسول کی منشا یہ ہے کہ جس طرح بندہ اتنا نفیس و طبع اس مہینے میں بن جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو 30 دنوں کے اندر اتنا امینڈمنٹ اس کے اندر آ جانی چاہیے، اتنا ڈھال لے اپنی طبیعت کو کہ جو ہی رمضان جائے تو رمضان کریم کے اثرات اور ایفیکٹس سے ہیں جو ہیں وہ اس کی زندگی پر رمضان کریم کے بغیر بھی نظر آنے چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ میں آگے بڑھنا چاہوں گا اور پیر صاحب کے پاس جانا چاہوں گا۔ پیر صاحب، روزہ جو ہے وہ ایک اجتماعی عبادت بھی ہے، جو کہ اجتماعی عبادت ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے معاشرے کے اوپر جو ہے وہ مثبت اثرات بھی مرتب ہوتے ہیں۔ وہ اجتماعی عبادت کیسے ہے اور اس کے مثبت اثرات کیا ہیں، اس کے اوپر روشنی ڈالیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ تم میں سے کوئی بندہ اگر استطاعت رکھتا ہو کسی روزے دار کا روزہ افطار کروا دے، چاہے ایک پانی کے گھونٹ سے، ایک لسی کے گھونٹ سے، ایک کھجور سے، جتنا ثواب اس روزے رکھنے والے کو ہے اتنا ثواب تمہیں مل جائے گا۔ سبحان اللہ۔ کہ اجتماعیت ایسی ہے کہ ایک بندہ کام کیا سارا دن بھوک پیاس میں رہے اور آپ نے اس کا روزہ افطار کروانے کے لیے اسے اپنے دسترخوان پہ بٹھا دیا، بلا لیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ تھا کہ آپ ہمیشہ روزے سے رہتے تھے اور آپ کا طریقہ یہ تھا کہ آپ اپنے مہمان کے بغیر افطاری نہیں کرتے تھے، کھانا کھاتے ہی نہیں تھے۔ مہمان جب تک نہیں آتا، 3 دن نہیں آیا تو 3 دن بھوکے۔ اللہ، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ خاصہ تھا، وتیرہ تھا، اور اس پہ حضرت امام زین العابدین امام سجاد اپنے گھر میں پورے گھر ماہ رمضان میں سجاتے تھے دلہن کی طرح۔ جیسے کسی گھر میں دلہن کی آمد ہے، یہ صحیفہ سجادیہ میں یہ باقاعدہ طور پہ آپ کی دعا ہے، امام کی آپ نے اس کے لکھا ہے اور اس کی یہ 40 نمبر پہ آپ کی یہ دعا ہے، اور آپ نے اس پہ یہ فرمایا کہ میں ماہ رمضان کا ایسے استقبال کرتا ہوں، ایسے اس کا استقبال کرتا ہوں جیسے کسی گھر میں دلہن کی آمد ہو۔ سبحان اللہ۔ اور آپ اس کے لیے وہاں پہ مہمانوں کو لیے دروازے ہمیشہ کھلے رکھتے سحری افطار میں۔ اب چونکہ یہاں پہ اجتماعیت ایسا ہے کہ اجتماع تو تبھی ہوگا جب 2 بندے ہوں۔ اجتماعی عبادت کیسے ہے؟ کیسے اس سے اجتماع تو تبھی ہوگا جب ہمارے ساتھ لوگ اور شامل ہوں، جب انفرادی طور پہ ہمارے دسترخوان پہ نعمتیں ہوں اور ہمارے اندر یہ حوصلہ ہی نہ ہو کہ ہم اپنے قریب پہ اپنے وہ گن مین کو، چوکیدار کو، اپنے ڈرائیور کو
पास बिठाकर अफ्तारी करवाने का जज्बा नहीं रखते तो फिर हम अधूरे मुसलमान हैं। जिसे कुरान करीम 4 पारा लन तनालु बिर्रा हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून, हरगिज़ तुम नेकी को नहीं पा सकते जब तक वो चीज़ तुम खर्च ना करो जो तुम्हें महबूब है, जिससे तुम मोहब्बत करते हो। अब मोहब्बत क्या है? हर बंदा मोहब्बत करता है पैसे से। इस माह में ये परवरदिगार आलम रोज़ेदार को कहता है तुझे मैंने माल दिया तो इसको तकसीम कर। और मौला अली फरमाते हैं कि रब्बे कायनात उस बंदे को वो चीज़ भरा देता है जिसको वो तकसीम करता है। मसलन अगर किसी पर रिस्क है, वो रिस्क तकसीम करता जाए, रिस्क बढ़ता जाएगा। इल्म है, इल्म तकसीम करता जाए, इल्म बढ़ता जाएगा। अगर उसके पास जिल्लत है, वो रसवाई है, दूसरों की इज्जतें उतारता जाए तो खुद की इज्जत उतरती जाएगी। जो करेंगे वो हमें मिलना है। अब इस पे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब जद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मैं वाक़या सुना रहा था, आप फरमाते हैं कि एक बंदे को आपने दावत दी, आपने कहा कि आओ मेरे मेहमान बन जाओ, खाना खाओ मेरी तरफ। वो आ गया, अब दस्तरखान पे नेमतें लग गई, खाना बड़ा VIP था। अब उसने सामने बैठा, उसने यूँ हाथ बढ़ाया और मुंह की तरफ ले गया। आपने कहा उज़्कुरुल्लाह इसमें रब्बी, जिक्र कर मेरे अल्लाह का, नाम ले मेरे रब का। उसने कहा कौन सा रब? मैं तो आग की पूजा करने वालों, मैं तो किसी को मानता ही नहीं। आपने कहा भी छोड़ दे, जो उसे ना माने मैं उसे नहीं खिलाता। अभी वहाँ पे दस्तरखान पे नवाला रखवाया, बंदे को उठा दिया। खुद आप दीदा हुए परेशान हुए, जबरील अमीन हाजिर हो गए। अल्लाह नाराज़ हो गया, अल्लाह के खलील। फरमाया क्यों नाराज़ हुआ? फरमाया वो बंदा जो तूने दस्तरखान से उठाया था उसकी उम्र कितनी थी? 80 साल 90 साल इस उम्र का होगा, बुजुर्ग आदमी था। तो कहा 80 साल 90 साल उसने मेरा नाम नहीं लिया, मैंने तो एक दिन भी खाना बंद नहीं किया। अल्लाह, तूने आज ही नहीं लिया तो तूने अपना खाना अपना दस्तरखान से उठा दिया। जाओ उसे उठाओ, उसे लेके आओ, दोबारा बिठाओ, दोबारा खाना खिलाओ, फिर मैं राज़ी हो जाऊँगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जाते हैं, रास्ते में जाके उसकी मिन्नत समाजत करते हैं। अब अल्लाह का खलील हो, वक़्त का नबी हो, फिर ऐसा हो उलुल अज़म नबी हो और खलीलुल्लाह के मकाम फ़ाइल, उसे जाकर कहा कि आओ बंदा खुदा, मेरे घर में तेरे लिए खाना पका है, वो तू खा। पहले तो निकाल दिया था। कहा अब नहीं निकालता, अब तू नाम ना ले, खा आके। अब वो आ गया, जब खाना खाने लगा उसने कहा खलील मुझे ये तो बता, ये तूने दोबारा मुझे क्यों बुलाया है? कहा मुझे यही तो समझ ही नहीं आती, जिसका तूने नाम नहीं लिया उसने तेरा नाम लिया है। अल्लाह, जिसे तू याद नहीं ना करता वो तुझे याद करता है, तू उससे प्यार नहीं करता वो तुझसे प्यार करता है। अब इज्तमाइयत का वो कमाल था। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात सुनी तो उसकी आंखों में आंसू आए। उसने कहा खलील वो इतना प्यार करता है कि मैं उसे मानता नहीं, वो मुझे खिलाता भी है पिलाता भी है। कहा हाँ हाँ। तो कहा खलील खाना बाद में खाएंगे, पहले उस ज़ात का मुझे कलमा पढ़ा, उस ज़ात की तौहीद का, उस अपनी रिसालत का जिक्र करवा। अब जब उसने ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहीम खलीलुल्लाह पढ़ा, अब खाना खाया, आपने एक जुमला कहा है, आपने कहा कि दुनिया कायनात का बेहतरीन दस्तरखान वो है जिस पे मेहमान आकर बैठे। सुभान अल्लाह। अगर या रसूल अल्लाह, और रमज़ानुल मुबारक में रोज़े में जब आप किसी को अफ्तार और सहर के लिए बुलाते हैं तो ये बेसिकली आप वो मेहमान नवाजी कर रहे हैं। और वो इस पे एक आखिर में जुमला एक छोटा सा बड़ा मुख्तसर सा है और पैगाम है, समझे, इससे बड़ा कोई पैगाम नहीं है। तारीखी जुमला है, अगर आपके पास तौफीक नहीं है कि बाहर से किसी को बुलाए, अपनी फैमिली के अफराद इकट्ठे होकर बैठ जाए। इज्तमाइयत ये है कि दस्तरखान की सजावट बनाएं। हमें माशरे में आज ये इज्तमाइयत देखने को नहीं मिलती। खाना तैयार होता है, हर बेडरूम में चला जाता है, माँ अपने बेडरूम में, बेटी अपने में, बेटा अपने में। खुदारा रमजान का रोज़ा इज्तमाइयत का दर्स देता है। बिल्कुल ठीक। दस्तरखान एक जगह पे लगाएं, इसमें बरकतें हैं। ये डिमांड नहीं है कि आप अहले मोहल्ला को बुलाएं, रिश्तेदारों को बुलाएं, तौफीक है तो सबको बुलाएं। अगर नहीं है तो कम से कम जो आपने खाना बनाया है उसे तरीक़े रिसालत माप पे, सुन्नत रिसालत माप पे, सुन्नत आइमा पे, सुन्नत औलिया पे लाएं। और उसका यही तरीका है। इज्तमाइयत तब होती है जब एक बंदा दुआ करवाए। और फिर पीर साहब इसमें एक और नुक्ता भी है ना कि अल्लाह के नबी ने खुद उसमें मजीद आसान कर दिया हमारे लिए कि अगर तुम इस्तेताअत नहीं रखते तो चाहे एक घूंट पानी या एक खजूर से आप किसी को इफ्तार करवा दें, आसानी पैदा कर दी अल्लाह के नबी ने। तो ये इज्तमाइयत को फ़रोग़ देगी, इसमें कोई शक नहीं है। मुझे एक ब्रेक पे जाना, मैं ब्रेक से वापस आता हूँ तो फिर मैं अल्लामा लाल मेहदी साहब से गुफ्तगू को आगे बढ़ाऊँगा। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं रोज़ा के इज्तिमाई और असरात के ऊपर हम बात कर रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा जी। वेलकम बैक नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं रोज़ा के माशरती असरात के ऊपर और हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं। मैं अल्लामा साहब आपके पास जाना चाहूँगा, और जब हम बात करते हैं माह रमज़ान की और रोज़े की, तो रोज़ा हमें हमारी अखलाकियात को भी दुरुस्त करता है। मैं चाहूँगा कि रोज़ा किस तरह से हमारी अखलाकियात को दुरुस्त करने में मुआवन साबित होता है, उसके जो पैरामीटर्स हैं उसके ऊपर ज़रा रोशनी डालिएगा।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि इज्तिमाई तौर पे माह सयाम का सारा इबादी पहलू, माह सयाम का पूरा ही माहौल, वो इंसान को ये मौक़े फराहम कर देता है। जैसे पहली गुफ्तगू में मैंने अर्ज़ किया, वो इंसान के लिए ये मौक़े मुयस्सर कर देता है कि अपने अंदर नकाइस का एक जायज़ा ले और उन नकाइस को वो दूर करता जाए। मैं अक्सर कहा करता हूँ, आज भी अपने आप के इस प्रोग्राम के तवस्सुल से मैं ये पैगाम दूंगा कि आप माह मुबारक में हुए हैं दाखिल। आज चाहे माह सयाम की जो भी तारीख़ है, आज भी अगर आप मुतवज्जे हो जाएं, और मैं ये बात अक्सर कहा करता हूँ कि अपने कल्ब में एक तराजू लगा लें, एक पलड़े में गुनाह, एक पलड़े में अजर व सवाब, एक पलड़े में नाफरमानी खुदा और एक पलड़े में नाफरमानी खुदा। अगर माह सयाम से पहले गुनाहों का पलड़ा उठा हुआ था और अजर व सवाब को झुका हुआ था, तो आपको अब ये मेहनत करनी पड़ेगी इस महीने में अजर व सवाब को, इताअत इलाही को इस कदर अंजाम दें कि आपकी इताअत का पलड़ा झुक जाए और गुनाह आपके कम हो जाए। मैं समझता हूँ कि इखलाकियात का सबसे बड़ा दर्स इस माह सयाम में हमें ये तकवा की कुव्वत को हासिल करना है। बिल्कुल ठीक। और जिस शख्स को तकवा की कुव्वत हासिल हो जाती है, देखिए पूरी इबादत इलाही को, अगर दो बड़े फाज़िल शख्सियात बैठी हैं, पूरी इबादत इस्लामी का अगर आप जायज़ा लें और ये इबादत इंसान से चाहती क्या हैं, तो उसका एक जुमले में जवाब है कि ये तमाम इबादत इंसान को अब्द खालिस बनाना चाहती है। सुभान अल्लाह, बिल्कुल ठीक। ऐसा इंसान कि जिसमें कोई मिलावट ना हो, वो रब का मुती भी है और नाफरमानी खुदा भी करता है। वो अपनी गर्दन में इताअत इलाही का कलावा डालने का भी दावा करता है और कभी कभी शैतान के रास्ते पे भी चल पड़ता है। तो माह मुबारक का सबसे बड़ा मोजज़ा मैं समझता हूँ, इखलाकी मोजज़ा ये है कि एक आम सतह का मर्द मोमिन भी जो किसी हद तक गुनाहगार होता है साल के बाकी महीनों में, इस महीने में माह सयाम उसे ये कुव्वत दे देता है। ये रोज़ा बिलखुसूस उसे सब्र की कुव्वत दे देता है, उसे इस्तकामत का दर्स दे देता है, उसे बर्दाश्त करने का हौसला अता कर देता है। ये वो सब ऐसी अखलाक आलिया के ये वो नुकात हैं कि ये जब इंसान के अंदर पैदा होते हैं तो अखलाकी रज़ाइल अज खुद इंसानी शख्सियत से दूर होना शुरू हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। मैं समझता हूँ, मैं एक जुमले में कहूँगा कि अगर एक अब्द मुसलमान, अब्द गुनाहगार सच्चा साइम बन जाए तो इखलाकी रज़ाइल उसके दामन से झड़ जाएंगे और उसका दामन आला अखलाक की फजीलतों से पुर नजर आएगा। और यही सबसे बड़ा इनाम होगा माह सयाम का कि एक अब्द गुनाहगार इस महीने में जाहिद बन गया, इस में हकीकी अब्द बन गया और वो इबादत गुजार बन गया। फिर उस सिलसिले को अपने साल के बाकी 11 महीनों में भी वो तारी कर देगा। यूं कामयाबी का बिल्कुल ठीक हो गया। मैं आगे बढ़ना चाहूँगा डॉक्टर साहब। एहसास बंदगी हमारे अंदर रमज़ान पैदा करता है और हमें रब्बुल इज़्ज़त की तरफ रजू करने का मौका मिलता है इस रमज़ान के अंदर। जब एहसास बंदगी हमारे अंदर पैदा हो गया तो यकीनी बात है कि हम ना सिर्फ तब्दील होंगे बल्कि ओवरऑल माशरा भी तब्दील होगा और उसके असरात गैर मुस्लिम माशरे के ऊपर भी उसके असरात, मस्बत असरात मुरतब होंगे। बिल्कुल उसी तरह से जैसे सूरज रोशनी देता है, वो इस बात से बेनियाज होकर रोशनी देता है कि मैं किसी मुसलमान को रोशनी दे रहा हूँ या मैं किसी गैर मुस्लिम को रोशनी दे रहा हूँ। लेकिन ये रमज़ान एक ऐसा मुबारक महीना है कि जब मुसलमान एहसास बंदगी के साथ अमल पैरा होगा तो उसके असरात दीगर माशरों के ऊपर भी मुरतब होंगे। मैं चाहूँगा कि जो दीगर माशरों के ऊपर उसके मस्बत असरात मुरतब होंगे उसके ऊपर मुख्तसर रोशनी डालिए। देखिए जी, बड़ी अहम आपने जो है ना वो क्वेश्चन को रेज़ किया। मैं हदीस नबवी से
اس کا جواب دینا چاہوں گا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا، سنن نسائی کی حدیث ہے، حضور نے فرمایا کہ من سامہ وقامہ ایمانا و احتسابا خرج من ذنوبہ کیوم ولدتہ امہ، او کما قال، کہ رمضان کریم نے جس نے عبادات احتساب اور ایمان کے ساتھ کی، روزہ بھی رکھا اور عبادت بھی کی، اور عبادت میں وہ سارا کچھ آ جاتا ہے، زبان کو بری گفتگو سے روکنا، اخلاقیات کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑنا، ٹھیک ہے، یہ سارا کچھ عبادت کے زمرے میں آتا ہے، سچ بولنا، تلاوت قرآن کرنا، ٹھیک ہے، اور روزے کے جتنے بھی لوازمات ہیں یہ سارا عبادت میں آتا ہے۔ تو حضور نے فرمایا جو بندہ اس پیرامیٹر سے گزر کے روزے کو پایا تکمیل تک جو ہے نا وہ پہنچاتا ہے، اور رات کو قیام بھی کرتا ہے، یا جب اس کو ٹائم ملتا ہے، تو آقا علیہ السلام نے ایک بشارت دی ہے کہ خرج من ذنوبہ کیوم ولدتہ امہ، کہ وہ ایسے ہو گیا پچھلے سارے گناہوں سے، وہ اس طرح پاک اور صاف اور مطہر ہو گیا کہ گویا آج ہی اس کی والدہ نے اس کو جنم دیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا، کتنی ایک نوید سعید ہے جو حضور علیہ السلام نے دی ہے۔ اچھا، اب دیکھیں، ہم اگر دیگر سوسائٹیز کو ہم دیکھتے ہیں، مغربی سوسائٹیز کو، تو ہمیں دیکھنے میں یہ آتا ہے، جو لوگ ہمارے ادھر پاکستان کے ادھر جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ ڈیلنگز میں بڑے فیئر ہوتے ہیں، جھوٹ بہت کم بولتے ہیں، ڈیلنگز جو ہیں وہ لینا دینا جو ہے وہ ٹائم، پیسج آف ٹائم جو ہوتا ہے وہ اس کے اوپر کرتے ہیں، جبکہ ہم اگر ہماری اپنی سوسائٹی جو مسلم سوسائٹی ہے، خاص طور پر بالخصوص پاکستان، تو بڑا حیاءً اور جو ہے نا وہ بڑا ایک کلکان و اضطراب سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ وہ ہم جو کرتے ہیں نا وہ ڈیلنگز ہماری کوئی اتنی فیئر نہیں ہیں۔ اچھا، ایز اے کمپیریٹیو جب ہم بات کرتے ہیں تو میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، چاہیے تو یہ تھا کہ فیئر ڈیلنگز مسلمانوں کی ہوں، سچائی کا دامن جو ہے نا وہ ہاتھ میں رکھا جائے، اور معاملات جو ہیں وہ بالکل فیئر ہونے چاہیے۔ یہ ہم نے چھوڑ دیا، اور اسلامی جو تعلیمات تھیں وہ اغیار نے اپنا لیں، ٹھیک ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے یہ تھا کہ جتنی وہ اسلامی تعلیمات ہیں، اسلامی شعائر ہیں، ان کو ہاتھ میں تھامیں، اور تاکہ جو دیگر معاشرے ہیں وہ کہیں کہ جی یہ مسلمان جا رہا ہے، اس کا دین یہ کہتا ہے، یہ مسلمان جا رہا ہے جو اسلام کہتا ہے کہ کسی کو نہ حق قتل نہ کرو، کسی کا حق نہ مارو، کسی کو سب و شتم نہ کرو، کسی کے ساتھ غیر اخلاقی جو ہے نا وہ حرکات و سکنات نہ کرو۔ یہ وہ اسلامی اقدار تھیں جو ہمیں جو ہے نا وہ چاہیے تھا کہ دیگر سوسائٹیز کو، دیگر معاشروں کو جو ہے نا وہ متاثر کرتی ہیں، جن کو ہم نے جو ہے نا وہ اپنے جو ہے نا وہ گنوا دیا ہوا ہے معذرت کے ساتھ۔ تو ان کو ان کا احیاء کرنے کی ضرورت ہے، ان کو از سر نو جو ہے نا وہ نشأت ثانیہ کی ضرورت ہے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جو ہے نا وہ دوبارہ سے جو ہے نا وہ اسلامی تعلیمات کے اوپر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے۔ میں آگے بڑھنا چاہوں گا اور پیر وقاص منور صاحب آپ کے پاس جانا چاہوں گا۔ پیر صاحب، مجھے آج سے آغاز کرنا ہے، میں اگر اب سے آغاز کرنا چاہوں تو رمضان المبارک کا مہینہ میرے درمیان موجود ہے، میں اس سے مستفید کیسے ہو سکتا ہوں، میں کون سا عمل ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آغاز کرنے کے لیے ہے کہ میرا کردار ایسا بن جائے کہ میں اپنے لیے تو میری آخرت میری سنور ہی جائے، لیکن میں دوسروں کے لیے بھی سود مند ثابت ہو جاؤں، دوسروں کے لیے بھی میں مفید ثابت ہو جاؤں۔ مجھے کیا کرنا ہوگا؟ اقبال نے کہہ دیا تھا ایک ہی شعر میں، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کوئی مرتبہ چاہتا ہے، دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے۔ سب سے پہلے انسانیت کا جو تقاضا ہے، جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں قیام کرتا ہے، رکوع کرتا ہے، تو لاسٹ درجہ ہوتا ہے سجدہ۔ اس کے بعد انسان اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے، مالک میں کچھ بھی نہیں، باقی تیری ذات ہے، میری تو اوقات یہ مٹی ہے، میں مٹی کے ساتھ مٹی ہو گئی۔ جب انسان پروردگار عالم کی بارگاہ میں جھکتا ہے تو وعدہ کرتا ہے کہ میں بندگی خدا میں ہوں، میں اپنے رب کی بارگاہ میں حضور ہوں، لیکن وہی بندہ روڈ کے اوپر ایک گاڑی کو کراس کرنے میں ریس میں لگا ہوتا ہے، یہ آگے گزر گیا، میں پیچھے رہ گیا۔ حتیٰ کہ ایون کہ ایمبولینس کے اندر ایک مریض ہوتا ہے تو ہم اس کو رستہ دینے میں بھی اپنی توہین اور عار فیل کرتے ہیں۔ یہ معاشرے کا سب سے بڑا المیہ ہے کہ بندگی خدا کی انسان کے اندر تو یہ عاجزی انکساری ہونی چاہیے کہ احساسہ کہ اگر یہ بندہ آگے چلا بھی گیا ہے تو مجھے اس سے دوسروں کی کامیابیوں پہ خوش ہونا ہے ہمیں، اور یہ حسد نہیں کرنا۔ اس کو اگر انسان کے اندر بندگی کے عناصر پیدا کرنے ہیں تو سب سے پہلے اپنے اندر سے غرور و تکبر کو ختم کرنا ہے، اور غرور و تکبر کی نفی کرنے کے بعد انسان وہ مرتبہ حضرت بابا بلے شاہ جو ہیں، ان کے پیر ہیں یہ لاہور میں عنایت شاہ قادری، تو یہ اپنے پیر کے پاس آئے تو انہوں اپنے مرشد نے آگے حضور رب کی میں لبد ہے،
उन्हें बोलिया रब दा पाना भी कोई पाना है, ए पटना ते ए लाना। वो पंजाबी के बदले ए पटना, वो मुंजी लगा रहे थे, वो अराई फैमिली से, तो वो लगाते थे उस समय, वो जो वो कहते काश्त कर रहे थे चावल की फसल की, तो साड़ी पंजाबी च कहते ने झोना ला रहे सन, तो वो पनीरी पुट के ना ये तो एक जगह लगाते हो गए, बोलिया रब दा की पाना, ए पटना ते ए लाना। बाबा बुल्ले शाह गश खा के जमीन पे बेहोशी का आलम, हजूर इतना आसानी से रब मिल जाता है। फरमाया हाँ, दिल से गरूर और तकब्बर को निकाल, अल्लाह। इंसानियत का सबसे बड़ा मयार बंदगी ये है कि इंसान अपने आप को कुछ ना समझे, और जो अपने आप को कुछ समझे वो शैतान है। आदम ने नफी की, शैतान ने अपने आप को कहा मैं आग से बना हूं, ये मिट्टी से बना है। इंसानियत का सबसे बड़ी मेराज ही है, इंसान नफी करता है, अपने आप को मिटाता है, और जिस बंदे के अंदर नफी का अंसर नहीं है वो ये जुर्रत नहीं रखता, इखलाकियात का वो बंदगी कर नहीं सकता। और मैं इस वक्त में अगर हम मौजूदा रमज़ान मुबारक के मुबारक महीने में देखें तो इसका हासिल वसूल भी यही है कि हम तकवा इख्तियार करने वाले बन जाएं, हम परहेजगार बन जाएं। हम जब तकवा इख्तियार करेंगे, परहेजगार बन जाएंगे, तज़किया नफ्स का हमें ये महीना मौका फराहम करता है, तो यकीनन फिर आपके अंदर साफ होगा। आपका जब अंदर साफ होगा तो आपके लिए आसान होगा कि आप जो है वो ना सिर्फ मस्बत किरदार माशरे में अपने माशरे में अदा कर सकें, बल्कि जिस तरह से डॉक्टर इकबाल चिश्ती साहब ने इस पर रोशनी डाली कि उसके आलमी सतह के ऊपर भी उसके असरात जो हैं वो मुरतब होंगे। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, आपने आज हमारा ये इंतहाई अहम मौजू है और हमारे मेहमानों की गुफ्तगू सुनी। हमें यहाँ से इजाज़त दीजिए, आपसे नेक्स्ट एक नए प्रोग्राम के अंदर कल मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।